السلام علیکم فرینڈس، میرے چینل وقار چودھری میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ دوستو، آج آپ کے لیے میں نئی جابس لے کے آیا ہوں، جس میں پنجاب پبلک سروس کمیشن کی جاب ہے، یہ پنجاب پولیس ڈپارٹمنٹ میں جاب ہے، یہ پی اسکیل 14 کی جاب ہے، اور اس میں پہلے نمبر پر لاہور میں یہ جابس ہیں، اور دوسرے نمبر پر شیخ خورا میں، گجراوالہ میں گجرا، سیال کوٹ، ناروالا، آباد، ایم پی 3، اور گجرات میں جوگر، راول پنڈی کے علاقوں میں راول پنڈی اٹک، چکوال، جہلم کے لوگ اپلائی کر سکتے ہیں، سرکوتا کینٹ میں، سرکوتا، پکھر، شاہ، میوالی کے لوگ اپلائی کر سکتے ہیں، فیصل آباد میں، فیصل آباد، ٹی ٹی سنگھ، جانگ اور چنیور کے لوگ اپلائی کر سکتے ہیں، سہیوار میں، سہیوار، پاکستان اور کاڑا کے لوگ اپلائی کر سکتے ہیں، ملتان میں، ملتان، تھانے والا، لودرا، ویہاڑی وغیرہ کے لوگ اپلائی کر سکتے ہیں، تو اسی طرح بہاوپور، بہاوپور اور وائی خان کے لوگ اپلائی کر سکتے ہیں، اور نیو خان میں اور لیا کے لوگ اپلائی کر سکتے ہیں۔ اس میں انہوں نے ایک نوٹس دیا ہوا ہے کہ دی کینڈیڈیٹ مے بی سبمٹ آن لائن اپلیکیشن بائی 3/12/2021 تک جمع کروا سکتا ہے۔ جنہوں نے پہلے اپلائی کیا ہوا ہے وہ اس میں اپلائی نہیں کر سکتے۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی جابس، امید ہے آپ کو اچھی لگی ہوں گی، اگر آپ کو اچھی لگی تو میرا چینل ضرور سبسکرائب کریں۔